السلام علیکم گائز، یہ سب یوزر بلاگ سے ہے۔ پاکستان گزرا مانا سے ہوں، ٹریولر ہوں، پلس بلاگر بننا چاہتا ہوں۔ گائز، آج کا ٹاپک بہت زیادہ سمپل ہے۔ ایک بھائی کی مجھے ای میل آئی تھی کہ مجھے ٹرکی کے ویزے کی آپ نے انفارمیشن دی، مجھے بہت پسند آئی، آپ کا بہت زیادہ شکریہ۔ اب مجھے ٹرکی میں جو حالات ابھی ہیں مجھے اس کے بارے میں آپ مجھے بتائیں۔ تو میں نے اپنے فرینڈ کو ٹرکی میں کال کی جو آر آئی ٹی ادھر ہے، ٹھیک ہے، تو میں بھی جاؤں گا تھوڑے دن تک ان شاء اللہ۔ تو اس کو میں نے کال کیا، اس نے مجھے سب بتایا۔ اس نے کہا کہ ابھی تو ٹرکی میں حالات اچھے نہیں ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ٹرکی میں حالات اس وجہ سے اچھے نہیں ہیں کیونکہ بہت زیادہ سردی ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ جو نیا بندہ آتا ہے اس کو 1100-1200 لیرا پہ مل رہی ہے اس ٹائم، ٹھیک ہے۔ کہتا ہے جب سردی نہیں ہوگی تو جو وہاں پہ انلیور ورکرز ہوتے ہیں، جو پاکستانی، انڈین، بنگالی، وہ آگے جاتے ہیں، مطلب گریس کی طرف، اسپین کی طرف آگے چلے جاتے ہیں۔ پھر ان کو ورکرز کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، پھر سیلری تھوڑی زیادہ مل جاتی ہے، 1500-1600-1700 اس طرح سیلری مل جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس نے مجھ سے پوچھا کس نے آنا، میں نے کہا یار کسی نے نہیں آنا، بس میرے ایک بھائی ہیں، انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا تو میں اس کو بتانا ہے یہ سب۔ تو انہوں نے کہا کہ یار اگر کسی نے آنا ہے تو آپ لیگل ویزے پہ آئیں، ڈنکی لگا کے مارتا ہے، بہت زیادہ رستے اسٹرک ہو چکے ہیں، آرمی الرٹ ہو چکی ہے، کیونکہ آگے جانا امپاسبل ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ تہران سے ٹرکی جانا امپاسبل ہو چکا ہے، بہت زیادہ ٹف ہو چکا ہے، بہت زیادہ سردی ہونے لگی ہے۔ جہاں تک میں سنا، جہاں تک مجھے بتایا گیا کہ کینیڈا جتنی سردی ٹرکی میں پڑ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ کہتا ہم صبح جاب پر جاتے ہیں بارش ہو رہی ہوتی ہے، جاب سے واپس آتے ہیں بارش ہو رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کام میں جو میں کیا ہے نا، میں سب آپ کو بتایا، ٹھیک ہے۔ آپ وہی پروسیجر اپنائیں، آپ کا لیگل ویزا لگے گا، جتنے پیسے آپ نے ان لیگل وے پہ دینے ہیں نا اس سے کم پیسوں میں آپ کا ٹرکی کا ویزا لگ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کی ویلیڈیٹی 3 ماہ کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے میں جانا ہے، میں نے 5 دن کے لیے جانا ہے، ٹھیک ہے، وہ ویلیڈیٹی 3 ماہ کی ہوگی، ٹھیک ہے۔ آپ 3 ماہ میں کبھی بھی جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر ایک بہت بڑا سا رستہ اچھا بتایا، اس نے کہا آپ ٹرکی میں وزٹ ویزا پہ آئیں، ٹھیک ہے، 2000 لیرا لگتا ہے، 2200 یا 2000 لیرا لگتا ہے، آپ کا 1 سال کا ورک پرمٹ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ مطلب 1 سال کا آپ کو ویزا ملتا ہے، آپ اپنی کنٹری میں بھی جا سکتے ہیں، وہاں لیگل رہ سکتے ہیں اور لیگل کام بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب آپ کا 1 سال کا ورک پرمٹ ختم ہوتا ہے، اس کے بعد آپ کو پھر لگا دیتے ہیں جب آپ پیسے پے کرتے ہو۔ 1 سال کا لگوانا ہے، 2 سال کا لگوانا ہے، ٹھیک ہے۔ ٹرکی 5 ایئرس میں پاسپورٹ دے دیتا ہے، ٹھیک ہے، یہ اس کے مطابق ہے۔ ابھی میں وہاں جاؤں گا تب آپ کو کنفرم کر کے میں بتاؤں گا کہ یہ بات حقیقت ہے کہ نہیں، ٹھیک ہے۔ اور میں ٹرکی کے بارے میں بھی بتایا، اپنے فرینڈ کی آپ کو سٹوری بھی بتائی جو بالکل حقیقت تھی، ٹھیک ہے۔ اس چینل پہ میں کوئی جھوٹ کوئی دھوکہ نہیں کروں گا، ٹھیک ہے۔ جو چیز کی بنیاد جھوٹ سے ہوتی ہے نا، وہ رشتہ کبھی کامل نہیں ہوتا۔ تو وہ کام یا کوئی رشتہ ہو یا کسی سے ہم کام کروا رہے ہیں یا کوئی کام کر رہے ہیں، وہ کبھی کامل نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو میں نہیں چاہتا میں یہ سب کروں، کیونکہ گائز میرا نیو چینل ہے، میں ابھی چیز میں ماہر نہیں ہوں، ٹھیک ہے۔ میں ابھی انسان بہت ساری غلطیاں کرتا ہے، ٹھیک ہے، جو جس کی آگے بڑھنے کی سوچ ہوتی ہے نا وہ کبھی رکتا نہیں ہے، اور میری سوچ آگے بڑھنے کی ہے، ٹھیک ہے۔ میں ایڈیٹنگ اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ ابھی مجھے پوری طریقے سے نہیں آئی، جب مجھے ایڈیٹنگ آ جائے گی، ٹھیک ہے، میں ابھی کیمرہ بھی نہیں لیا، میں فون سے ریکارڈ کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ کیمرہ میں یہاں سے لینا تھا لیکن کسی نے سجیسٹ کیا کہ کیمرہ تم ادھر سے نہیں لو، تم نے جانا ہے تو تم ادھر سے لینا، وارنٹی میں ملے گا، اچھا ملے گا۔ یہاں پہ فیک چیزیں بہت زیادہ ہیں، وہاں پہ چیز ریجنل ہوگی تو میں یوز کرنے کا بھی مزہ آئے گا، ٹھیک ہے۔ اس وجہ سے میں ایڈیٹنگ ابھی نہیں کر رہا، ایڈیٹنگ میں کروں گا جب میں اپنا کیم لے لوں گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر بھائی سے کوئی غلطی کتائی ہو جائے بولنے میں، ویڈیو بنانے میں، تو اس کو پلیز نظر انداز کریں کچھ دیر کے لیے، ٹھیک ہے۔ جب سارا پروسیجر پورا ہو جائے گا پھر آپ میری ہر ویڈیو میں ایڈیٹنگ دیکھیں گے، آپ کو دیکھنے میں بھی مزہ آئے گا، آپ کو انٹرٹین بھی کروں گا، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو اس چینل پہ آپ کو بلاگنگ بھی میری ملے گی، جس کنٹری میں جاؤں گا اس کی معلومات بھی ملے گی، جس کنٹری کا میں ویزا لگواؤں گا اس کے جو سارا پروسیجر ہوگا میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا۔ اور اس میں آپ بلاگنگ بھی دیکھیں گے، ٹھیک ہے،
और वीडियो एडिटिंग भी पूरी तरीके से होगी। जो मैं वीज़ा लगवाऊंगा वो उसकी सारा प्रोसीजर मैं आपको बताया करूंगा, हर चीज़ की मालूम दिया करूंगा। गाइस ये सब फेम के लिए नहीं है, ठीक है। मैं ये चाहता हूं कि अगर कोई चीज़ मैं कर रहा हूं, मैं कुछ सीख रहा हूं, जिस चीज़ में मैं माहिर हूं, अगर वो मुझे आता है तो मैं आप सबको बताऊँ। अगर किसी को नहीं मालूम, अगर मुझे बताने से किसी की हेल्प होती है तो मैं इस चीज़ से कभी भी पीछे नहीं हटूँगा। जो लोग एजेंट्स के चक्कर में फंसते हैं वो ना कुछ, ठीक है। मैंने 2 घंटे रिसर्च किए हैं, मैं वीडियोस नहीं बना सका था, अभी इस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं था। अगर मुझे इंटरेस्ट होता तो मैं पूरी तरीके से वीडियोस बनाता, लेकिन अब जहाँ भी जाऊँगा उसकी वीडियोस बनाऊँगा, वहाँ की मालूमात दूँगा, वहाँ काम का क्या हिसाब है, आपको आना चाहिए नहीं आना चाहिए, सब कुछ पता करके आप तक ज़रूर पहुँचाया करूँगा, ठीक है गाइस। और अगर तब तक मुझसे कोई गलती बताई हुई है मेरे बोलने में, मेरी वीडियो बनाने में, मुझे प्लीज़ नज़रअंदाज कीजिएगा। इंशाल्लाह आपका भाई एक मुकाम तक होगा, और मेहनत करके ही आपको एंटरटेन किया करूँगा और आपको देखने में भी मज़ा आएगा, ठीक है। और मैं अभी जा रहा हूँ कसूर, क्योंकि मेरी कज़न की शादी है, ठीक है। वहाँ हमने कार्ड देने जाना है और उसका ब्राइडल लहंगा है, क्योंकि मेरी कज़न की फैक्ट्री है कसूर में, क्योंकि ये कसूर में बहुत मशहूर है, ये जो लहंगे वगैरह काम वगैरह सूट पे होते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। तो मैं अभी वहाँ पे निकलने लगा हूँ, तो इंशाल्लाह कल तक वापसी होगी और फिर ये ब्लॉग को मैं अपलोड करूँगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, मिलते हैं एक न्यू फ्रेश माल एपिसोड में। मेरा नाम उमर चवेल है, आप देख रहे हैं यूजे ब्लॉग। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। और भाई को कोई भी गलती बताई हो तो माफ़ कर दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को प्यार देंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियोज़ आइडिया। अल्लाह हाफिज़।